Subscribe now. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हेडलाइन और मैं हूं शौकत ज़रदारी। सबसे पहले आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि नीचे सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल के आइकन को क्लिक करें ताकि हम जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए। आज हम बात करेंगे पीडीएम के मुल्तान जलसे के हवाले से। पिछले 3-4 दिनों से मुसलसल आपने देखा होगा कि पीडीएम का मुल्तान जलसा ख़बरों की जीनत बना हुआ है और बज़ाहिर लग रहा है कि मुल्तान में एक तसादुम की सूरत हाल पैदा होने जा रही है बिटवीन गवर्नमेंट एंड अपोजिशन पार्टीज़। आज हमने देखा कि जो स्टेडियम है जहाँ पे जलसा होना है वहाँ के ताले तोड़े गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान ने स्टेडियम के ताले तोड़कर, जो कि इंतज़ामिया ने लगाए थे इस जलसे को रोकने के लिए, जो कंटेनर्स लगाए गए थे पूरे स्टेडियम के अतराफ़ में, उन रुकावटों को अबूर करते हुए जियाले जो हैं वो स्टेडियम की तरफ पहुँचे और इस वक्त जो अली मूसा गिलानी हैं उनकी क़यादत में जियाले स्टेडियम में मौजूद हैं। उसके साथ साथ वज़ीर आज़म ने एक बार फिर ये बयान दिया है कि अपोजिशन जमातों को अपने जलसे मुलतवी कर देने चाहिए, हम किसी सूरत में भी एनआरओ नहीं देंगे। उसके साथ साथ इसी से रिलेटेड जो ख़बरें आज मीडिया में चलती हुई नज़र आईं, मुख्तलिफ़ वफाकी वज़रा पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के ख़िलाफ़ तनकीद करते हुए नज़र आए और साथ साथ उन्होंने इन जमातों को अवाम दुश्मन, अवाम की जान का दुश्मन करार दे दिया, क्योंकि हुकूमत ये समझती है कि इस वक्त कोरोना वायरस की जो लहर पूरे मुल्क में तेज़ी से फैल रही है उसको रोकने के लिए ये तमाम ज़रूरी है कि जो अवामी इज्तिमात हैं उनसे गुरेज़ किया जाए। लेकिन इन इज्तिमात को रोकने के लिए जो हुकूमत स्ट्रेटजी अपना रही है वो स्ट्रेटजी हुकूमत के लिए कितनी फ़ायदेमंद होगी ये तो हमें आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन हमने माजी में देखा है कि जब 120 दिन से ज़ायद का धरना जब हुक्मरान जमात अपोजिशन में थी उन्होंने लगाया तो उस धरने में जो भी तसादुम की सूरत हाल पैदा हुई, चाहे वो पीटीवी पर हमले का मामला हो या पुलिस के साथ जो तसादुम हुआ, जो पुलिस को ज़दोकोब किया गया, पुलिस एहलकारों को मारा गया, पीटा गया, घसीटा गया और एसएसपी लेवल तक के बंदे को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, वो एफआईआर्स आज भी अपनी जगह पर मौजूद है। लेकिन उस वक्त क्या हुआ, उस वक्त भी हुकूमत ये समझ रही थी कि शायद तसादुम के रास्ते से अवाम के इस रद्द अमल को रोका जा सकता है, अवाम के इस एहतजाज को रोका जा सकता है। हुकूमत बुरी तरह से फेल हुई। लेकिन जो एक सिंपथी थी, एक हमदर्दी थी अवाम की उन मुजाहिरीन के लिए, एक एहतजाज करने वालों के लिए, वो सिंपथी हमें बढ़ती हुई नज़र आई। तो इस वक्त बज़ाहिर ये लग रहा है कि एक टकराव की सूरत हाल है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो क़यादत है मकामी, ख़ास तौर पर अली मूसा गिलानी साहब, उन्होंने 2 दिन पहले रैली निकाली तो उनको गिरफ़्तार कर लिया गया और उसके बाद वो ज़मानत पर रिहा हो गए। अब भी हुकूमत पंजाब का जो मूड लग रहा है वो यही लग रहा है कि ये इस जलसे को किसी भी सूरत में नहीं होने देना। लेकिन हमने माजी में देखा है कि अपोजिशन के लिए जो हुकूमत के साथ तसादुम होता है, कोई भी जमात अगर अपोजिशन में हो तो उनके लिए सिंपथी बढ़ती है और ख़ास तौर पर क्योंकि ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ करे और ये भी हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि तसादुम की सूरत हाल से गुरेज़ किया जाए। लेकिन इस वक्त तक जो मूड लग रहा है हुकूमत का वो बातचीत करने का नहीं लग रहा है। और कल आपने देखा होगा कि मीडिया से बात करते हुए जो तर्जुमान हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी के, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर, उन्होंने इस तरफ इशारा किया कि अगर इमरान खान पर्सनली ज़ाती तौर पर क़यादत के साथ, जो कि पीडीएम में शामिल जमातों की क़यादत है, उनके साथ अगर वो बराह रास्त रब्ता करके और उनसे जलसे मुलतवी करने की बात करें तो शायद हो सकता है कि अपोजिशन की तरफ से कोई लचक का मुजाहरा किया जाए। बज़ाहिर ये कोई हतमी बात नहीं है, लेकिन ये उनकी राय है और ये एक बड़े इंपॉर्टेंट पर्सन है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन के तर्जुमान हैं, तो ये उनकी राय है। तो बज़ाहिर देखा जा रहा है कि अपोजिशन चाह रही है कि हुकूमत अगर संजीदा तरीके से हमसे बात करे तो शायद हम इसको पोस्टपोन कर दें या कोई और हल निकाल लें या फिर हम
عوام کی تعداد کو محدود کر دیں، لیکن اس وقت دونوں صورتوں پہ ایک اسٹیل میٹ صورتحال ہمیں بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ جی ایجنڈا کیا ہے۔ اپوزیشن کا ایجنڈا ہے کہ جی حکومت نااہل ہے، سلیکٹڈ ہے، معیشت تباہ ہے، بے روزگاری بڑھ رہی ہے، غربت بڑھ رہی ہے، مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے، اور لب لباب یہی ہے کہ جی اس حکومت نے سوائے انتقامی کارروائیوں کے اور کچھ نہیں کیا ان 2.5 سالوں میں، اس لیے اب اس حکومت کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ اقتدار میں بیٹھیں، ان کو گھر جانا چاہیے۔ جبکہ جو حکومت ہے وہ اس وقت جو حکومت کا بیانیہ ہے کہ جی یہ جلسہ یا جتنی بھی ریلیز اور جلسوں پہ پابندی لگائی ہے، اس کی وجہ صرف ایک ہے کہ ہمارے یہاں سوشل ڈسٹینسنگ برقرار رکھی ہی نہیں جاتی، SOPs پر عمل نہیں ہوتا، تو اس لیے جو عوامی اجتماعات ہیں وہ نہ ہوں تو بہتر ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی انفیکٹڈ شخص، 1 شخص، 10 شخص، 100 شخص، 50 شخص اگر اس اجتماع میں آ جاتے ہیں تو ان سے پھر سینکڑوں لوگوں کو یہ وائرس منتقل ہو سکتا ہے، جو کہ ایک حقیقت ہے، کیونکہ ابھی ریسنٹلی بہت سے پولیٹیشنز جو ہیں وہ کووڈ کی وجہ سے انتقال پا گئے ہیں، اور آئے دن ہم سنتے ہیں کہ اموات ہو رہی ہیں۔ تو حکومت کا یہ کنسرن 100% درست ہے، لیکن کیونکہ جو پاسٹ ٹریک ریکارڈ رہا ہے حکومت کا ٹورڈز اپوزیشن، جو ایٹیٹیوڈ رہا ہے، پالیسیز پہ بات نہیں کرنی ہے، عوامی جو فلاح کے کام ہیں ان پہ بات نہیں کرنی ہے، صرف ایک دوسرے کو ٹونٹ کرنا ہے، تنقید کا نشانہ بنانا ہے، چور بولنا ہے، لٹیرا بولنا ہے، تو اس قسم کے غیر سنجیدہ جو ماحول ہے، تو اس کو دیکھتے ہوئے شاید اپوزیشن اب کوئی لچک نہیں دکھا رہی۔ لیکن پھر بھی اگر ملتان میں کوئی تصادم کی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو زیادہ نقصان میرے خیال سے اس میں حکومت کا ہوگا اور اپوزیشن کو اس کا فائدہ ہی ہوگا، لیکن دونوں صورتوں میں یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا کوئی تیسرا راستہ ہے۔ تو تیسرا راستہ پھر وہی ہو سکتا ہے کہ جی مقتدر حلقے جو ہیں وہ بیچ میں آئیں، بات چیت ہو، اور اس بات چیت کے ذریعے پھر یا تو جلسہ ملتوی ہو یا پھر حکومت جو ہے وہ جلسہ ہونے دے۔ لیکن اس وقت تک جتنے بھی بیانات وفاقی وزراء کے آئے ہیں ان میں سے بار بار اس بات کو دہرایا جا رہا ہے کہ جی یہ اپنی لوٹی ہوئی دولت بچانے کے لیے عوام کو گمراہ کر رہے ہیں، جلسہ نہیں ہونے دیں گے۔ فردوس عاشق ایوان صاحبہ نے کل جو میڈیا سے بات چیت کی وہ بیانات ایسے تھے کہ ان کو ابھی میں یہاں پہ دوبارہ اب ریپیٹ بھی نہیں کر سکتا، لیکن دیٹ واز ویری سیڈ اسٹیٹمنٹ۔ آپ کے پنجاب کے ایک اہم وزیر اور فردوس عاشق ایوان صاحبہ تو ویسے ہی مشہور ہے اپنے بیانات کے حوالے سے۔ تو بہرحال لیکن ساتھ ساتھ ایک اور ایونٹ ہوا کہ جی اسٹیل مل کے 4,500 ملازمین کو فارغ کر دیا گیا، ایک ملازم کو دل کا دورہ پڑا، اس کی جنازہ نماز کے بعد آج نیشنل ہائی وے کئی گھنٹوں سے بند ہے، کیونکہ وہاں پہ اسٹیل مل کے ملازمین جو ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں، جبکہ حکومت کہتی ہے کہ جی ہر ملازم کو 23 لاکھ روپے کا گولڈن ہینڈ شیک دیا جائے گا۔ تو اپوزیشن بالخصوص پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے یہ ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے اس پر اپنے غم اور غصے کا اظہار کیا ہے کہ یہ حکومت لوگوں کو بے روزگار کر رہی ہے، اور انہوں نے یہ وعدہ کیا ہے کہ اگر ہم اقتدار میں آئیں گے تو ہم ان لوگوں کو واپس ان کی نوکریوں پر بحال کریں گے۔ تو ایک اور پوائنٹ اسکورنگ ایونٹ جو ہے وہ کریٹ ہوا ہے گورنمنٹ کی غلطی کی وجہ سے، اور اب اس پہ بھی آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ سیاست ہوگی، لیکن ملتان جلسے کا ہونا یا نہ ہونا یہ طے کرے گا کہ اپوزیشن اور حکومت ڈائلاگ کے لیے کتنی سنجیدگی کا مظاہرہ کرتے ہیں، کیونکہ اگر یہاں پر دونوں طرف سے کشیدگی برقرار رہی تو اس میں تصادم ہوگا، اور تصادم میں دونوں جماعتوں کا نقصان بھی ہوگا، دونوں پارٹیز کا نقصان بھی ہوگا۔ اسٹیٹ اپنی سمجھتی ہے کہ ان کی رٹ چیلنج ہو رہی ہے، اور اسٹیٹ اگر سختی کرے گی تو ڈیفینیٹلی اپوزیشن کو مزید سمپتھی ملے گی عوام کے اندر، کیونکہ عوام کو یہی بیانیہ دیا جائے گا کہ جی یہ مہنگائی، غربت، بے روزگاری کے خلاف ہم نکلے ہیں، اور دیکھیں حکومت ہم پر ڈنڈے برسا رہی ہے اور حکومت ہم پہ سختی کر رہی ہے، اور شاید ہو سکتا ہے کہ پھر ایجیٹیشن کا جو لیول ہے وہ ایسکلیٹ کر جائے۔ میں نہیں سمجھتا کہ اپوزیشن جو ہے وہ چاہ رہی ہے کہ چیزیں اس طرف تک جائیں۔ اپوزیشن میں کیونکہ میچور سیاستدان موجود ہیں اور وہ چاہیں گے کہ حکومت کی طرف سے بات چیت شروع کی جائے، لیکن کیونکہ حکومت میں نہ مانو والی ریٹ لگائے بیٹھی ہوئی ہے، تو اس لیے بظاہر اس وقت ابھی تک جب ہم یہ ریکارڈ کر رہے ہیں تو تب تک تو ہمیں کوئی سافٹ سچویشن پیدا ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، لیکن اگر اسٹیڈیم خالی کرانے کی کوشش کی گئی یا کوئی فورس استعمال ہوئی تو
تو ڈیفینیٹلی حکومت کے لیے پھر ایک چیلنجنگ سچویشن پیدا ہو جائے گی. شوکت زرداری کو دیجیے اجازت. بہت شکریہ.